السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أحمده وأصلي وأسلم على رسول الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الأنبياء عادنا بالإكسوسات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وللأقدة من لساني يفقه قولي. راز ہستی کی یہاں کس کو خبر ہوتی ہے، راز ہستی کی یہاں کس کو خبر ہوتی ہے، زیست ایک سلسلہ شام و سحر ہوتی ہے. صدر محترم، اساتذہ کرام اور سامعین عزم، آج کی اس پروقار بزم میں میری تقریر کا عنوان ہے پیغام محمدی. سامعین کرام، بعثت سے پہلے دنیا کے سارے مذاہب آخرت کے محاسبہ اور جزا و سزا کے عقیدے کو بلا بیٹھے تھے. یہی وجہ تھی کہ پورے عالم میں پاک بازی نیکوکاری کی جگہ فسق و فجور اور سیاہ کاریوں نے جگہ لے لی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے بہت سی برائیاں معاشرہ میں پھیل گئی تھی. کمار بازی اہل عرب کا محبوب مشغلہ تھا. لوٹ مار، چوری، بددیانتی، مکر و فریب، وعدہ خلافی اور دروغ گوئی عام تھی، اور ستم بالائے ستم یہ کہ ان تمام برائیوں کے باوجود ان کا دعویٰ تھا کہ پوری دنیا میں بس وہی عزت و شرافت کے مالک اور مقرب بارگاہی ازدی ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی تو پوری دنیا چگمگا اٹھی، اور ایک نئی صبح نمودار بھی جو یہ کہہ رہی تھی کہ دنیا میں ہدایت و سعادت کا ایک نیا دور شروع ہونے والا ہے اور باطل جڑ سے مٹنے والا ہے. محترم حاضرین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 برس کی عمر میں جب کوہ صفا پر اعلانیہ حق کا اظہار کیا تو چند لوگوں کے سوا سارے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت پر آمادہ ہو گئے. لیکن پھر چند سالوں کی محنت و قربانی کے بعد چشم فلق نے یہ نظارہ بھی دیکھا کہ وہی عرب حلقہ بغوش اسلام ہوئے اور آپ کے جان نثار صحابہ بن کر دنیا کے گوشہ گوشہ میں پھیل گئے. کوئی کلدانیوں کو ہدایت کا پیام دیتا اور کسی کو بالبق اور نینوا کے بٹکے ہوں کی رہبری مقصود تھی. الخرز محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیام ملکوں اور خطوں میں محدود نہ رہا بلکہ دنیا کے بڑے حصے میں پھیل گیا. اب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیام نے قوموں کی تقدیریں بدل دی، اور اسی پیام کی بدولت غلاموں کا طبقہ پستیوں سے نکل کر رہبری و قیادت کے شاہ نشینوں پر جا بیٹھا. عورت کو حیا کی چادر دی، والدین کو عزت و رفعت سے نوازا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جہنم کے دہانے پر کھڑی ہوئی انسانیت کو ہمیشہ کے عذاب سے نجات دلائی. اب موجودہ دور میں بھی صورتحال اسی قدر بگڑی ہوئی ہے، اس لیے ضرورت ہے کہ پیغام محمدی کو پھر سے عام کیا جائے تاکہ ماضی کی بہاریں پھر سے اس اجڑے ہوئے چمن کو سبزہ زار کر دیں. اب اخیر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو پیغام محمدی عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.